दोस्तों, एम एस पावर पॉइंट के सेकंड क्लास में खुश आमदीद। और आज के इस प्रोग्राम में इस वीडियो में हम इंसर्ट टैब को डिस्कस करेंगे कि इंसर्ट टैब में किस तरह काम किया जाता है। लेकिन इस पे जाने से पहले आप मेहरबानी करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप मज़ीद अच्छे वीडियोस आपके पास आ सकें। बहुत शुक्रिया। लिहाजा अभी हम चलते हैं पावर पॉइंट में मज़ीद इंसर्ट के टैब्स में। इंसर्ट के टैब में हमारे पास है टेबल में क्या काम होता है। तो टेबल आप क्लिक कर देंगे। यहाँ पे आपने अगर स्लाइड में टेबल ड्रा करना है तो उसके लिए ये टेबल ये इस्तेमाल होता है टूल्स। तो ये आप इसमें क्लिक कर दें, जितने रोज़ और कॉलम चाहिए उस हिसाब से सिलेक्शन कर लें और क्लिक कर दें तो आपके पास यहाँ पे टेबल ड्रा हो जाएगा। लेकिन मैं इसको कहता हूँ अपने मर्ज़ी से ड्रा, तो मैं कंट्रोल Z कर लेता हूँ। अगर कोई आप अपने मर्ज़ी से देना चाहते हैं तो आप इंसर्ट टेबल कर दें। कितने कॉलम्स चाहिए, कितने रोज़ चाहिए, अपनी मर्ज़ी से जितना कर दें, ओके कर दें और इसी तरह आपके पास ये टेबल आपके पास इंसर्ट हो जाएगा। इस कोने से पे जाने से आप इसको बड़ा नीचे ऊपर कर सकते हैं। तो ये था इसके बारे में। इसको फिर कलर भी आप मुख्तलिफ़ किस्म दे सकते हैं जो आपको पसंद आ जाते हैं। जब इस पर आप डबल क्लिक करेंगे तो आपके पास ये विंडो खुलेगा डिज़ाइन का, और इसी तरह इसमें मुख्तलिफ़ किस्म की डिज़ाइन है। आप उसको सेलेक्ट कर लें और मुझे अगर ये डिज़ाइन पसंद आ गया तो मुझे इसको मैं ले लेता हूँ। ये मेरे पास उसके पास आ गया है। इसी तरह उसके बाद जो दरमियान की लाइनिंग है उसकी भी कलर आप दे सकते हैं मुख्तलिफ़ किस्म के। पेन का जो कलर है उसी से आप इसको रेड कलर दे दें, ब्लू दे दें। जो मैंने रेड दे दिया तो आप इसको रेड कलर कर सकते हैं। इसी तरह हमारे पास इसके मैं जाऊंगा न्यू स्लाइड पे। यहाँ पे न्यू टाइटल स्लाइड एक और सेलेक्ट करता हूँ। इंसर्ट पे हमारे पास नेक्स्ट पेज है पिक्चर में क्लिक करता हूँ। और तो आप कहीं भी आपके पास अगर पिक्चर्स मौजूद हैं तो आप अपने पास उस पिक्चर्स को यहाँ पे ला सकते हैं। अभी मेरे पास ये कोई एक पिक्चर्स मौजूद है तो मैं इसी को इंसर्ट कर लेता हूँ। लिहाजा मैं एक पिक्चर मेरे पास ये इंसर्ट हो गया है। ये था पिक्चर इंसर्ट करने के लिए होता है। इसी तरह इस पे अगर आप क्लिक करते हैं तो इस तरह काफ़ी सारा ऊपर सारा विंडो खुल जाता है। तो आप इसमें इसकी कलर ब्राइटनेस वगैरह इसको मुख्तलिफ़ किस्म के दे सकते हैं। इसी तरह इसकी शेड भी आप मुख्तलिफ़ किस्म दे सकते हैं। जिस तरीके से आपको जिस शेप में चाहिए तो आप उसको शेप भी दे सकते हैं। लेकिन हम इसको एक और प्रोग्राम में शेड करेंगे, क्लियर करेंगे मज़ीद। अच्छा, नेक्स्ट होम में चलते हैं। न्यू स्लाइड एक और इंसर्ट करते हैं और हम इंसर्ट में हमारे पास क्लिप आर्ट का एक सब्जेक्ट है। इसका मतलब है कि मेरे पास क्लिप आर्ट में कोई भी चीज़ यहाँ पे मौजूद है। मेरे पास अगर इधर मैं कंप्यूटर लिखता हूँ तो गो करता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास इस किस्म के मुख्तलिफ़ किस्म के कंप्यूटर्स और के जो पिक्चर्स आ जाएंगे। तो यहाँ तक मैं क्लिक कर लेता हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल आपको किसी प्रोग्राम में प्रेजेंटेशन में ज़रूरत पड़ती है तो यहाँ से आप मदद ले सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल किसी भी चीज़ के बारे में चाहिए तो आप उसके बारे में लिख सकते हैं। मिसाल के तौर पर आप लिख लेते हैं किसी भी चीज़ की, कंप्यूटर लिख दिया है। अब मैं टेलीफोन लिखता हूँ, टेलीफोन, तो गो कर लेता हूँ तो इस तरह के मुख्तलिफ़ किस्म के टेलीफोन के भी इसमें आ जाएंगे। तो इस तरह आप इसको प्रेजेंटेशन में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इस यहाँ से ले सकते हैं ये चीज़ें। अब इसी तरीके से आपके पास क्लिप आर्ट में ये चीज़ें मौजूद होती हैं। अब मैं नेक्स्ट स्लाइड को करता हूँ और इंसर्ट में जाता हूँ। नेक्स्ट में है स्क्रीनशॉट। इतनी ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप अपने कंप्यूटर का स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट कर लें और आप अब यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। आगे पास है फ़ोटो एल्बम कि मेरे पास अगर कोई एल्बम पड़ा हुआ है, कहीं भी पड़ा हुआ है, मैं उसको फाइल डिस्क का डेस्टिनेशन दूंगा। कहीं पड़ा हुआ है तो मेरे पास अगर जहाँ मेरे पास कोई तस्वीरें नहीं है तो आप वहाँ पे तस्वीर को खोल देंगे तो आप इसी से हिसाब पे इंसर्ट कर देंगे। तो उसी तरह जिस तरह पिक्चर इंसर्ट करते हैं तो इसी तरह वो आप इसमें इंसर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है शेप्स। ये फ्री शेप्स होते हैं, ये मुख्तलिफ़ किस्म के शेप्स। ये अगर आपको पसंद आते हैं तो इस तरह आप उसको इसमें से उठा सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मेरे पास ये मैं उठा लेता हूँ। ये देखें कंप्यूटर टेलीफोन के लिए इस्तेमाल करता हूँ तो मैं इसको यहाँ से शेप उठाता हूँ और यहाँ पे ले लिया है एक, और यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ हेलो। तो अब देखें इस किस्म की जो
چیزیں ہیں آپ اس چیزوں کے لیے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس انزرٹ میں شیپس میں یہ پڑے ہوتے ہیں۔ اس طرح کے اور بہت طلب قسم کے ڈیزائنز پڑے ہوتے ہیں، آپ یہاں سے اٹھا سکتے ہیں۔ یعنی خوشخبری لکھنی ہے تو آپ اس طرح کی چیزیں یہاں سے لکھ سکتے ہیں، کنگریجولیشنز یا اس طرح کی چیزیں آپ یہاں سے شیپ سے فری شیپس لے سکتے ہیں۔ ایروز اور مختلف قسم کے ڈیزائن، اور اسی طرح آپ اس میں جو ایکشن بٹن بھی یہاں سے لے سکتے ہیں، اس کے بارے میں آپ نیکسٹ پروگرام میں ڈسکس کریں گے، کیونکہ یہ ایک لینتھی پروسیس ہے۔ میں چلتا ہوں ہوم میں نیو سلائڈ پہ، ایک اور سلائڈ وزٹ کرتا ہوں اور اس میں اگلے کو ڈسکس کرتے ہیں اسمارٹ آرٹ کو۔ اسمارٹ آرٹ میں کیا ہے؟ اسمارٹ آرٹ ایک فری ٹول ہے ہمارے پاس، جس میں سے آپ کو آسانی سے مختلف قسم کے ٹولز آسانی سے اور مختلف خوبصورت شیپ آپ کو مل سکتے ہیں، سائیکلز اور اس طرح کی، یعنی لائف سائیکل بنانا ہو، یعنی دیکھیں آپ اس میں لائف سائیکل بنانا چاہتا ہوں، اب کلک کرتا ہوں تو یہاں سے مختلف قسم کے کلر سے میں یہ آپ لائف سائیکلز مل سکتے ہیں، ڈیزائن، شیپ، اور آپ اس میں اٹھا سکتے ہیں۔ تو یہ اس کے کلرز کے بارے میں بھی آپ کے پاس آ سکتی ہیں، مختلف سب کلر میں، تو یہ آپ وہاں سے آپ اٹھا سکتے ہیں۔ لیکن میں اس کو بیک گراؤنڈ کا کلر ذرا چینج کرتا ہوں تاکہ آپ کو اس کو سمجھنے میں آسانی ہو اور آپ اس کو اسی طرح کا سمجھ سکیں۔ تو بس لائٹ ڈالتا ہوں اور اپلائی کرتا ہوں ٹو آل، ٹھیک ہے۔ اب میں چلتا ہوں نیکسٹ ہمارے پاس چارٹ ہے۔ چارٹ اگر آپ نے کسی ڈیٹا کو چارٹ میں شو کرنا ہے تو آپ اس میں چارٹ ڈال سکتے ہیں۔ مثلاً کے طور پر یہ مختلف قسم کے چارٹ ہیں، لائن چارٹ ہیں، یعنی لائنوں میں دکھانا چاہتے ہیں، پائی چارٹ ہیں، یعنی گول جو دائرے والے ہوتے ہیں اس کو پائی چارٹ کہتے ہیں، یا اسی طرح یہ والے چارٹ آپ کو جو پسند آتے ہیں، یا ایریا والے چارٹ، یا اس طرح کے آپ کو چاہیے، یا اس طرح کے آپ کو جو بھی پسند آتے ہیں۔ سٹاک مارکیٹ والے چاہیے بندی اور اس طرح کی شو کرنے کے لیے، یہ سرفیس والا اور اس طرح کے چارٹس آپ کے پاس مختلف ملتے ہیں، لیکن میں اس کو پائی چارٹ کو لینا پسند کرتا ہوں، تو یہ لہٰذا میں نے اس کو لے لیا ہے اور اس میں اوکے کرتا ہوں۔ تو میں جب یہ اوکے کروں گا تو میرے پاس اس طرح ڈبل ونڈو کھلے گا، ایک ہوگا مائکروسافٹ پاور پوائنٹ، دوسرا ہوگا مائکروسافٹ ایکسل۔ تو آپ نے یہاں پہ اس میں ڈیٹا کو انٹر کرنا ہے۔ فار ایگزامپل میں نے اس کو کمپیوٹر لکھ دیا، اس کی قیمت پہ ہے، اور اسی طرح میں لکھ لیتا ہوں کی بورڈ، تو اس کی قیمت میں نے لکھ لیتا ہوں 300 روپیز۔ میں ماؤس لکھتا ہوں، ماؤس، اور اس کی قیمت لکھ لیتا ہوں 200 روپیز، اور اس کے USB اس کی قیمت لکھتا ہوں 500 روپیز۔ تو میں اس کو بائی کلک کروں گا تب بھی آ جائے گا، نہیں ہے تو یہ بھی اس کو کلک کر سکتا ہوں۔ تو یہاں تک دیکھیں آپ اپنے اس کو اس حساب سے آپ اس میں مختلف قسم کے لا سکتے ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس چارٹ ہے، اسی طرح آپ اس کو مختلف شیپس میں تبدیل کر سکتے ہیں۔ یہ تھا ہمارے پاس ایک چارٹس کے بارے میں۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہم چلتے ہیں نیو سلائڈ میں، اور ہم نیو سلائڈ کھولتے ہیں، انسرٹ میں چلتے ہیں۔ ہمارے پاس چارٹ کے بعد ہائپر لنک ہے، لیکن ہائپر لنک ہم ایک نئے اس میں کر لیں گے، کیونکہ ہائپر لنک کے ساتھ آپ نے کسی بھی سلائڈ کے ساتھ کسی اور سلائڈ کو لنک کرنا ہے تو اس کے لیے آپ استعمال ہوتا ہے۔ جس طرح میں نے آپ کو ایکشن بٹن کی بات کی، تو یہاں پہ آپ نے ایکشن بٹن کو کرنا ہے، اور یہاں پہ دیکھیں ہائپر لنک آ گیا ہے، تو آپ نے اس کو کس سلائڈ میں شو کرنا ہے، تو اس حساب سے آپ یہ استعمال ہوتا ہے۔ انٹ شو، کسٹم شو، سلائڈ شو کا سلائڈز ہیں، اس تو میں سلائڈ کر لیتا ہوں، تو میں اس کو کنیکٹ کرتا ہوں سلائڈ 7 کے ساتھ، تو اوکے کر لیتا ہوں، اور جب میں وہ کروں گا تو میں ابھی اس کو پلے کرتا ہوں، تو جب میں اس پہ پلے دیکھیں یہاں پہ ایک حادثہ بن جاتا ہے، جب اس کو کلیر کریں گے تو لاسٹ والی جگہ پہ، لاسٹ والی سلائڈ پہ پہنچ گئے ہوں میں، ہمارے دکھا دیتا ہے۔ تو یہ ہائپر لنک استعمال ہوتا ہے، یعنی ایک سلائڈ کو کے ساتھ دوسری جو ہے نا لنکس میں شو کرنا چاہتے ہیں تو یہ آپ اس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ آگے ہمارے پاس نیکسٹ ہے ایکشنز ہیں۔ ایکشن کا اتنا استعمال نہیں ہے ہمارے پاس، ٹیکسٹ ہے۔ ٹیکسٹ کا مطلب ہے کہیں بھی آپ اٹھا لیں، اور یہاں پہ ٹیکسٹ لکھنے کے لیے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ ہمارے پاس انسرٹ میں نیکسٹ ہے ہیڈر اینڈ فوٹر، یعنی ہیڈ پیج کو اور فوٹر میں کچھ چیز ڈالنا چاہتے ہیں تو ڈیٹ اینڈ ٹائم یا جو بھی کچھ آپ ڈالنا چاہتے ہیں تو آپ اس میں اپلائی کر دیں، اور ہو سکتا ہے اس میں اپلائی ہو جائے گا۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے ورڈ آرٹ، یعنی اور خوبصورت سی لکھائی ہے، آپ جس میں بنی بنائی اس میں شیپس ملتے ہیں، آپ اس کو اوکے کر دیں، اور اس حساب سے آپ اس کو آپ لکھائی پسند کر سکتے ہیں۔ فونٹس ہے تو یہ ایک فونٹس کا ڈیزائن ہے، دیکھیں
اور یہاں سے آپ اس کو شیپ کو مزید اور جو بھی آپ کرنا چاہتے ہیں اور اس کو بڑا چھوٹا بھی کر سکتے ہیں ایزی طریقے سے اور ایزی وے سے. یہ تھا ایک اس کے بارے میں. آگے ہمارے پاس ہے ڈیٹ اینڈ ٹائم. اگر آپ نے ڈیٹ اینڈ ٹائم ڈالنا ہے اپنے سلائڈوں میں تو اس کو اپلائی کر دیں تو اسی طریقے سے یہ ڈال جائے گا. آگے سلائڈ نمبر ڈالنے ہیں تو اس حساب سے بھی آپ ہیڈر میں ڈالنا, فوٹر میں ڈالنا ہے سلائڈ نمبرز کے حساب سے تو آپ اس میں ڈال سکتے ہیں. تو یہ تھا ہمارے آج کا اس پروگرام میں. میرے خیال میں اتنا ہی کافی ہے. نیکسٹ پروگرام میں ہم ملیں گے اگلے مزید نالج کے ساتھ اور آپ کو مزید گائیڈ کریں گے اس کے بارے میں, اور اس کو فائنل پریزنٹیشن آپ انشاءاللہ بنا سکیں گے اس میں بہت ایزی طریقے سے. تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ. تھینک یو.